24 जून साल 2019 के न्यूज बुलेटिन में आपको खुशामदीद कहती हूँ। मैं हूँ सारिन बलोच और आप सुन रहे हैं रेडियो जुरम्बिश उर्दू। हमारी आज की नशरियात बलूचिस्तान समेत आलमी इलाकाई खबरों पर मुश्तमिल होंगी। सबसे पहले खबरों की सुन। बलूचिस्तान के इलाके बोलान में पाकिस्तानी फोर्सेज की चौकियों पर हमला, हलाकतों का खदशा। केच के इलाके मंद से पाकिस्तानी फोर्सेज के हाथों एक शख्स अगवा। केच के इलाके तुम्प और होशाब में पाकिस्तानी फोर्सेज की जारियत, थोड़ फोड़ और लूटमार के बाद मुतादिद घर नजर आतिश। लंदन में जबरी गुमशुदगियों के बारे में आगही मुहिम के पोस्टर्स और बैनर्स को पाकिस्तानी शायकीन ने फाड़ दिया है। लापता अफराद के लिए एहतजाजी कैंप को 3629 दिन मुकम्मल। दालबंदेन और नसीराबाद में फायरिंग के नतीजे में 5 अफराद जख्मी, 1 हलाक। हरनाई में हिफाजती बंध टूटने से सैलाब का खदशा और शेरानी में आसमानी बिजली गिरने से एक शख्स हलाक। बीएनपी मेंगल का ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए पार्टी का मशावरती इजलास तलब करने का ऐलान। कराची में पुलिस की कार्रवाई, 3 अफराद कत्ल, ताल्लुक अलकायदा से है पुलिस का दावा। खैबर पख्तूनख्वा में ट्रैफिक हादसा, 4 अफराद हलाक। मीठे में गजाई किल्लत से 3 बच्चे हलाक। चेयरमैन सेनेट पाकिस्तान का आसिफ अली जरदारी की मुलाकात और अदम एतमाद की तहरीक की सूरत में मदद की दरख्वास्त। पाकिस्तान अकलियतों के खिलाफ तौहीन मजहब के कवानीन का गलत इस्तेमाल रोके अमरीका। अफगान सेनेट का पाकिस्तान में मुनाकिद पुरअमन अफगानिस्तान कॉन्फ्रेंस की पुरजोर मजम्मत। अमरीका के साइबर दहशत गर्दी है, हमलों से कोई नुकसान नहीं हुआ ईरान। यमन के हौसी बागियों का सऊदी एयरपोर्ट पर मिसाइल हमला, 1 हलाक, 7 जख्मी, अमरीका की मजम्मत। तुर्की के अहम शहर इस्तांबुल में मेयर के इलेक्शन में हुक्मरान पार्टी के उम्मीदवार को शिकस्त। ईरान अमरीका की फहम व फरास्त को समझने की गलत फहमी में न रहे, जॉन बोल्टन। कंबोडिया में जेर तामीर इमारत गिरने से 24 अफराद हलाक, 24 जख्मी। शाम में हुकूमती अफवाज की बमबारी से इदलिब में 4 शहरी हलाक। अब खबरें तफसील के साथ सुनिए हमारे साथी रिपोर्टर दोस्तिन मुराद बलोच से। बलूचिस्तान के इलाके बोलान में पाकिस्तानी फोर्सेज की चौकी पर नामालूम मुसल्ला अफराद ने हमला किया है। फोर्सेज की चौकी को बोलान के इलाके मार्गट में निशाना बनाया गया है, जिसके नतीजे में पाकिस्तानी फोर्सेज को जानी नुकसान उठाने की इत्तलात मौसूल हुई है और हमले के बाद मुसल्ला अफराद फरार हो गए हैं। हमले की जिम्मेदारी ताहाल किसी ने अभी तक कबूल नहीं की है। केच के इलाके मंद बुल्लो से नूरबख्श वलद लाल बख्श नामी शख्स को पाकिस्तानी फोर्सेज ने हिरासत में लेकर जबरी तौर पर गुम कर दिया है। पाकिस्तानी फोर्सेज ने केच के इलाके होशाब तल सर को मुहासरे में लेकर घर घर तलाशी ली है और तलाशी के दौरान घरों में लूटमार की है और खवातीन बच्चों को हिरासा किया है। ताहाल किसी गिरफ्तारी की कोई इतला मौसूल नहीं हुई है। दूसरी जानब पाकिस्तानी फोर्सेज ने तुम्प के इलाके फुल्लाबाद में हाजी लतीफ बलोच के घर पर छापा मारकर तलाशी ली है और तलाशी के बाद फोर्सेज ने घर को आग लगा दी है। लंदन में जबरी गुमशुदगियों के खिलाफ आगाही मुहिम के सिलसिले में आवेजा पोस्टर्स को पाकिस्तानी शायकीन ने पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद के नारों के साथ फाड़ दिया है। वाजे रहे बरतानिया के शहर लंदन में पाकिस्तान बमुकाबले साउथ अफ्रीका क्रिकेट मैच के दौरान पाकिस्तानी फौज के सरबरा और DGISPR की मौजूदगी में क्रिकेट स्टेडियम के बाहर बलूच रिपब्लिकन पार्टी और वर्ल्ड बलूच ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से बलूचिस्तान समेत पाकिस्तान के दीगर इलाकों में जबरी गुमशुदगियों के खिलाफ आगाही मुहिम चलाई गई। खेल के बाद पाकिस्तानियों ने स्टेडियम के बाहर जबरी गुमशुदगियों के खिलाफ आवेजा पोस्टर्स को फाड़ दिया है। लापता अफराद की बाजियाबी के लिए क्वेटा में वॉइस फॉर बलूच मिसिंग पर्संस की जानिब से कायम एहतजाजी कैंप को 3629 दिन मुकम्मल हो गए हैं। इस दौरान मुख्तलिफ मकातब फिक्र के लोगों ने आकर इजहार यकजहती की और बाज लापता अफराद के लवाहिकीन ने आकर अपने लापता प्यारों के कवायफ भी जमा करवाए। वॉइस फॉर बलूच मिसिंग पर्संस के वाइस चेयरमैन मामा कदीर बलोच ने इस मौके पर अपने ख्याल का इजहार करते हुए कहा,
کہا کہ بلوچوں کی نسل کشی اور انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کے مرتکب ریاست پاکستان کے خلاف کسی قسم کی کارروائی کے بجائے مختلف ممالک اور عالم برادری اس کا ساتھ دے رہے ہیں، جو باعث تشویش ہے، اور بلوچستان کے مختلف علاقوں سے سینکڑوں نہتے اور بے گناہ بلوچ خواتین اور بچوں کو نشانہ بنایا جا چکا ہے اور کئی افراد لاپتہ کیے گئے ہیں۔ دالبندین میں مسلح افراد نے فائرنگ کر کے متعدد افراد کو زخمی کر دیا ہے۔ زخمی افراد میں سے ایک شخص زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے چل بسا ہے۔ اطلاعات کے مطابق عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد مقامی لوگوں نے مسجد کے باہر ایک مشکوک شخص سے شناخت پوچھنے پر تکرار ہوئی، اور تکرار کے دوران مشکوک شخص کے دیگر ساتھیوں نے اندھادھند فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں ظفر رند، ابراہیم رند، وزیر سومالانی اور ثناء اللہ سومالانی نامی شخص زخمی ہوئے۔ دوسری طرف نصیر آباد کے علاقے ڈیرہ مراد جمالی تھانہ صدر کی حدود کے قریب ایک قبیلے کے دو گروپوں میں تصادم ہوا ہے، جس کے نتیجے میں دو افراد شدید زخمی ہوئے ہیں۔ زخمیوں کو فوری طور پر ہسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ ہرنائی میں بارشوں کے بعد آنے والے سیلاب اور حفاظتی بند ٹوٹنے کے سبب متعدد علاقے زیر آب آ گئے ہیں اور شدید سیلاب کی زد میں ہیں۔ خاص کر محلہ اختر آباد، جلال آباد، قلی میانی آباد، قلی مرزا اور قلی لال خان سیلاب کی وجہ سے شدید خطرات کی زد میں ہیں۔ دوسری طرف شدید بارشوں کے دوران بلوچستان کے علاقے شیرانی میں آسمانی بجلی گرنے سے ایک شخص جان بحق ہوا ہے۔ بلوچستان نیشنل پارٹی کے سربراہ اور حکومتی اتحادی سردار اختر مینگل نے پاکستان کے اپوزیشن جماعتوں کی آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت کے حوالے سے اپنی پارٹی رہنماؤں کا مشاورتی اجلاس آج طلب کر لیا ہے۔ ذرائع کے مطابق مشاورتی اجلاس میں حکومت سے مذاکرات میں پیش رفت اور اے پی سی کے بارے میں لائحہ عمل طے ہوگا۔ دوسری جانب مولانا فضل الرحمان نے اپوزیشن جماعتوں کے رہنماؤں کو ٹیلی فون کیا ہے اور آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت کی دعوت دی ہے۔ کراچی سائڈ سپر ہائی وے ناردرن بائی پاس کے قریب خدا بخش گوٹ میں پولیس اور حساس اداروں نے مشترکہ آپریشن کے دوران تین افراد کو دہشت گرد قرار دے کر ہلاک کر دیا ہے۔ پولیس نے دعویٰ کیا ہے کہ آپریشن کے دوران وہاں موجود دہشت گردوں نے پولیس پر فائرنگ کی اور پولیس کی جوابی کارروائی میں تینوں مارے گئے۔ پولیس نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ ہلاک افراد کا تعلق کل عدم القاعدہ کے عبدالرزاق عرف راجہ گروپ سے تھا، اور مارے جانے والے طلعت محمود سی ٹی ڈی کی جانب سے درج کیے گئے کئی مقدمات میں مطلوب تھا۔ خیبر پختونخوا میں لکی مروت کے علاقے غزنی خیل اڈہ کے قریب انڈس ہائی وے پر ٹرک اور گاڑی کے درمیان خوفناک تصادم ہوا ہے۔ حادثے کے نتیجے میں تین غیر ملکی باشندوں سمیت چار افراد جان بحق ہو گئے ہیں۔ پولیس کے مطابق واقعہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا ہے۔ دوسری طرف قحط زدہ علاقہ تھر میں سول اسپتال مٹھی میں غذائیت کی کمی اور مختلف بیماریوں کی وجہ سے تین بچے انتقال کر گئے ہیں۔ انتقال کرنے والے بچوں کی عمریں ایک سال کے اندر اندر ہیں۔ واضح رہے رواں ماہ انتقال کرنے والے بچوں کی تعداد 56 جبکہ رواں سال میں انتقال کرنے والے بچوں کی تعداد 604 ہو گئی ہے۔ اسلام آباد میں پاکستان کے چیئرمین سینٹ کے خلاف اپوزیشن کی جانب سے ممکنہ تحریک عدم اعتماد کے معاملے پر سینٹ چیئرمین صادق سنجرانی نے سابق صدر پاکستان آصف زرداری سے مدد مانگ لی ہے۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی نے قومی اسمبلی میں چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کے چیمبر میں سابق صدر آصف زرداری سے ملاقات کی۔ ملاقات میں صادق سنجرانی نے غلط فہمیاں دور کرنے کی کوشش کی اور اپوزیشن کی جانب سے ممکنہ تحریک عدم اعتماد پر آصف زرداری سے مدد مانگ لی۔ امریکہ نے مذہبی آزادی سے متعلق بین الاقوامی رپورٹ میں پاکستان میں توہین مذہب کے الزام میں قید آسیہ بی بی کے رہائی کی فیصلے کو خوش آئند قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان میں اقلیتوں کے خلاف توہین مذہب کے قانون کا غلط استعمال روکا جائے۔ امریکہ کے محکمہ خارجہ نے سال 2018 کے بارے میں بین الاقوامی مذہبی آزادی کی رپورٹ جاری کی ہے، جس میں پاکستان پر زور دیا گیا ہے کہ وہ ملک میں اقلیتوں کو تحفظ دینے اور ان کی مذہبی آزادی کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کرے۔
افغانستان کے مشران جرگہ یعنی ایوان بالا نے اپنے ایک جاری کردہ بیان میں قیام امن کے نام پر پاکستان میں ہونے والے منعقدہ کانفرنس کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان ایک مرتبہ پھر سابقہ غلطیوں کو دوہرا رہا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ تاریخ سے ثابت ہے کہ پاکستان کبھی بھی افغانستان میں قیام امن کے لیے ایمانداری سے کوششیں نہیں کرتا۔ افغانستان کے ایوان بالا نے مزید کہا ہے کہ ایسے کانفرنس کا انعقاد اس وقت قابل قبول ہوگا جب جی افغان حکومت کی سربراہی اور شرکت سے ہو۔ ایران نے کہا ہے کہ ایران پر دشمن کا کوئی بھی سائبر حملہ کامیاب نہیں ہوا ہے۔ خبر رساں ادارے رویٹرز کے مطابق ایران کے وزیر اطلاعات و مواصلات جواد آزاری جارومی نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا ہے کہ انہوں نے سخت کوشش کی لیکن ابھی بھی کامیاب حملہ نہیں ہوا ہے۔ ایک صحافی کے سوال کے جواب میں کہ سائبر حملوں میں کتنی صداقت ہے، جواد آزاری جارومی نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ گزشتہ برس ہم نے قومی فائر وال سے 33 ملین حملے غیر مؤثر کیے۔ واضح رہے ایران نے ان سائبر حملوں کو دہشت گردی سے تعبیر کیا ہے۔ یمن کے حوثی باغیوں نے سعودی عرب کے ابہا ایئرپورٹ پر حملہ کیا ہے جس کے نتیجے میں ایک شہری جان بحق اور 7 زخمی ہو گئے ہیں۔ سعودی میڈیا کے مطابق حملے میں جان بحق ہونے والے شخص کا تعلق شام سے ہے، زخمیوں کو طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ دوسری طرف سعودی عرب میں امریکی سفیر جان ابی زید نے کہا ہے کہ امریکہ ابہا ایئرپورٹ پر حوثیوں کے حملے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہے۔ امریکی سفیر نے کہا کہ ہوائی اڈے کو نشانہ بنانا شہریوں کے خلاف بزدلانہ اور کبھی فیل ہے۔ ترکی کے شہر استنبول کے میئر کے لیے دوسری مرتبہ منعقدہ متنازعہ انتخابات میں حکمران جماعت جسٹس اینڈ ڈیولپمنٹ پارٹی کے امیدوار بن علی یلدرم کو حزب مخالف کے مشترکہ امیدوار اکریم امام اوغلو نے واضح مارجن سے شکست دے دی ہے۔ اس طرح حکمران جماعت کو 25 سال بعد شکست ہو گئی ہے۔ AFP کی رپورٹ کے مطابق ابتدائی نتائج میں بن علی یلدرم کو شکست ہوئی ہے۔ بن علی یلدرم نے کہا ہے کہ نتائج کے مطابق میرے حریف امام اوغلو کو برتری حاصل ہے، میں انہیں مبارکباد دے کر نیک خواہشات کا اظہار کرتا ہوں۔ امریکہ کے مشیر قومی سلامتی جان بولٹن نے کہا ہے کہ ایران ہماری فہم و فراست کو کمزوری سمجھنے کی غلط فہمی میں نہ رہے۔ خبر رساں ادارے AP کی رپورٹ کے مطابق یروشلم میں اسرائیلی وزیر اعظم بن یامین نیتن یاہو کے ہمراہ صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے جان بولٹن نے کہا کہ کسی نے ایران کو مشرق وسطی میں حملے کرنے کا لائسنس نہیں دیا ہے۔ جنوب مشرقی ایشیا کے ملک کمبوڈیا کے جنوب مغربی ساحلی شہر سیہانوک ویلے میں ایک روز قبل منہدم ہونے والی 7 منزلہ عمارت کے ملبے تلے دب کر ہلاک ہونے والوں کی تعداد 24 ہو گئی ہے۔ حکام کے مطابق ایک چینی تعمیراتی فرم کے ہاؤسنگ منصوبے کے تحت زیر تعمیر عمارت منہدم ہونے کے نتیجے میں 24 مزدور ہلاک ہو گئے ہیں، جبکہ 24 کو ملبے سے زخمی حالت میں نکال لیا گیا ہے۔ شامی فوج نے باغیوں کے زیر قبضہ شمال مغربی صوبے ادلب میں واقع شہروں اور دیہاتوں پر فضائی حملے جاری رکھے ہوئے ہیں۔ شامی فوج کے لڑاکا طیاروں نے اتوار کو شامی صوبے ادلب میں واقع گاؤں یوسف پر بمباری کی، جس سے 2 بچوں سمیت 4 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ آج کی نشریات کا یہیں پر اختتام ہوتا ہے، کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اگر آپ بلوچستان سے متعلق تازہ ترین خبریں پڑھنا چاہتے ہیں تو وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے www.zrumbesh.com۔ اگر آپ ریڈیو زرمبیش نیوز بلٹن روزانہ کی بنیاد پر سننا چاہتے ہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا مت بھولیے۔ شکریہ۔